बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द स्मार्ट स्कूल पेशावर, गुलबहार कैंपस एंड केनाल टाउन कैंपस, खुश आमदीद। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मेरा नाम कुर्रतुल अली खुगयानी है। मैं जमात पंचम की इस्लामियात की टीचर हूँ। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको मेरी आसान इस्लामियात की किताब की पढ़ाई करवाऊँगी। जी, तो किताब सफ़ा नंबर 10 है। सब अपनी किताब निकालें। जी, दुनिया आखिरत की खेती है। दुनिया को, आपको पता है दुनिया को आखिरत की खेती क्यों कहा गया है? इस दुनिया की मिसाल एक खेती जैसी है। किसान जो फसल चाहता है उसका बीज ज़मीन में बोता है। अगर वो फसल पर पूरी तवज्जो दे और इसकी बहुत अच्छे से हिफाजत करे तो यकीनन उसको अच्छा फल मिलेगा। ठीक है, इसी तरह अगर हम दुनिया में अच्छे अमाल करेंगे तो हमें आखिरत में उसकी अच्छी सज़ा या जज़ा सुनाई जाएगी, और अगर हम बुरे अमाल करें तो हमारे आखिरत में उसकी सज़ा सुनाई जाएगी। ठीक है प्यारे बच्चों, इसीलिए इसको आखिरत की खेती कहा गया है। अगर हम अच्छाई का बीज यहाँ पे बोएंगे, अच्छे अमाल करेंगे, अच्छे नेक अमाल करेंगे, अल्लाह ताला को राज़ी करेंगे तो यकीनन हमारी आखिरत भी अच्छी होगी, हमें जन्नत नसीब होगी। और अगर हम बुराई करते रहेंगे, बुरे कामों से बाज नहीं आएंगे तो यकीनन आखिरत में हमें जहन्नम नसीब होगी। तो क्या हम लोग ऐसा चाहेंगे? हरगिज़ नहीं। ठीक है, तो चलें अपने सबक का आगाज़ करते हैं। इस दुनिया में लातादाद इंसान बस रहे हैं। बेशुमार हैवान, परिंद, चरिंद और हशरात पूरी कायनात में फैले हुए नज़र आते हैं। हर जानदार अपने काम में मसरूफ़ है। हर तरफ ज़िंदगी की रौनक और चहल पहल नज़र आती है। जी, तो क़यामत क्या है? कुरान मजीद में है कि दुनिया की ये ज़िंदगी तो बस एक मुकम्मल तमाशा है जो हमेशा नहीं रहेगा। एक वक्त ऐसा आएगा जब फ़रिश्ते इसराफील अलैहिस्सलाम सुर फूंकेंगे तो अल्लाह ताला के हुक्म से ये दुनिया हर चीज़ फ़ना हो जाएगी। दरिया, नदी, नाले और समंदर खुश्क हो जाएंगे। पहाड़ पाश पाश हो जाएंगे। सूरज, चाँद और सितारों की रोशनियाँ ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात के सिवा कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगी। यकीनन बेशक एक वही ज़ात है जो हमेशा रहेगी, हमेशा से थी, हमेशा है और हमेशा रहेगी। पूरी दुनिया फ़ना हो जाएगी लेकिन अल्लाह पाक की ज़ात कभी फ़ना नहीं होगी। ठीक है, एक वही परवरदिगार है जिसको ये पूरा अख्तियार है। ठीक है, तो ये क़यामत का दिन होगा। अच्छा जी, तो मैदान हशर, प्यारे बच्चों आपको पता है मैदान हशर क्या है? कभी आपने मैदान हशर का तसव्वुर किया है? नहीं, तो देखें ये मैदान हशर है, यानी कि जब हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से दोबारा सुर फूंकेंगे, हम इंसानों को दोबारा ज़िंदा करेंगे, तो उस वक्त जब हम अपनी कब्रों से निकलेंगे तो हम सबको अल्लाह ताला के हुज़ूर पेश किया जाएगा एक मैदान में। ठीक है, एक मैदान में, और उस मैदान का नाम है मैदान हशर, जहाँ पे हमारे अच्छे और बुरे अमाल की हमें सज़ा जज़ा सुनाई जाएगी। ठीक है, तो ये मैदान हशर है, यहाँ पे हमें इकट्ठा किया जाएगा और जो हमने दुनिया में किया था, चाहे वो अच्छा था या बुरा था, हमें उसकी सज़ा व जज़ा हमारे अमाल के मुताबिक हमें सुनाई जाएगी यहाँ पे। ठीक है, तो आए अब मैदान हशर के बारे में पढ़ते हैं। जब ये सारी दुनिया फ़ना हो जाएगी तो फ़रिश्ते इसराफील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से दोबारा सुर फूंकेंगे। सुर फूंकने से तमाम इंसान दोबारा ज़िंदा हो जाएंगे। वो अपने अपने कब्रों से निकलकर अल्लाह ताला के हुज़ूर पेश होने के लिए एक मैदान में जमा होंगे, तो उसे क्या कहा जाएगा? मैदान हशर। वेरी गुड। ठीक है, अब नेक्स्ट पेज पे आए। नेक्स्ट पेज पे है कुरान मजीद में इसका ज़िक्र यूँ आया है, तर्जुमा, कह दो कि अल्लाह ही तुमको जान बख्शता है, फिर वही तुमको मौत देता है, फिर तुमको क़यामत के रोज़ जिसके आने में कोई शक नहीं तुमको जमा करेगा। लेकिन बहुत से लोग नहीं जानते, यानी कि इसमें इसी बात का जिक्र किया जा रहा है कि जान देने वाला तो वही है, अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी दी है। ठीक है, ज़िंदगी अता की है और वही हमको मौत देगा। हम तो मुसलमान हैं, हमारा इस बात पे पूरा यकीन होना चाहिए प्यारे बच्चों कि हमने एक दिन मरना भी है। ठीक है, हम हमेशा नहीं रहेंगे, हम भी एक दिन इस दुनिया से जाएंगे। जैसे हम लोग किसी एक दिन इस दुनिया में आए थे, इसी तरह हम लोग अल्लाह के हुक्म से एक दिन इस दुनिया से जाएंगे। फिर
قیامت آئے گی، اور ہمارا ایمان اس بات پر بھی ہے کہ قیامت آئے گی اور پھر قیامت والے دن ہم سب کو دوبارہ زندہ کر کے جمع کیا جائے گا۔ لیکن بہت سے لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہے، اور بہت سے لوگ اس بات پہ یقین رکھنا بھی نہیں چاہتے اور جاننا بھی نہیں چاہتے، ٹھیک ہے۔ اب ہے سزا و جزا کا دن۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے ساتھ 2 فرشتے مقرر کر رکھے ہیں۔ یہ فرشتے کرامہ کاتبین کہلاتے ہیں۔ کرامہ کاتبین ہر انسان کے دن رات کے نیک و بد اعمال برے اعمال لکھتے رہتے ہیں اور ان کا حساب رکھتے ہیں۔ اعمال کا یہ حساب انسان کا اعمال نامہ ہے جو آخرت میں ہمیں دیا جائے گا۔ روز جزا ہر انسان کو اس کا اعمال نامہ پیش کیا جائے گا۔ نیک لوگوں کو دائیں ہاتھ میں اور بد لوگوں کو بائیں ہاتھ میں، یعنی کہ جن کا اعمال نامہ نیک ہوگا وہ سیدھے ہاتھ سے لیں گے، اور جن کا عمل نامہ برائی میں ہوگا تو وہ الٹے ہاتھ سے لیں گے۔ میدان حشر میں میزان عدل قائم ہوگا، یعنی کہ توازن کیا جائے گا کہ کس کا عمل نامہ برائی اور اچھائی میں زیادہ ہے، یا کس کا برائی سے زیادہ ہے یا اچھائی سے زیادہ ہے، تو اس کا انصاف کیا جائے گا۔ اگر اچھائی میں زیادہ ہے تو اس کو جنت نصیب ہوگی، اور برائی میں زیادہ ہے تو اس کو دوزخ نصیب ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو میزان کے ایک پلڑے میں انسان کے نیک اعمال اور دوسرے پلڑے میں اس کے برے اعمال ڈالے جائیں گے۔ اگر نیکیوں کا وزن زیادہ ہوگا تو وہ بخش دیا جائے گا اور رحمت کے فرشتے اسے جنت میں لے جائیں گے، اور اگر برائیوں کا وزن زیادہ ہوگا تو وہ دوزخ کے فرشتے اسے دوزخ میں ڈال دیں گے۔ اس دنیا کی مثال ایک کھیتی سی ہے۔ کسان جو فصل چاہتا ہے اسی کا بیج زمین میں بوتا ہے۔ اگر وہ فصل پر پوری توجہ دے، اس کی ہر طرح سے حفاظت کرے تو یقیناً وہ اپنی محنت کا پورا پھل پائے گا۔ انسان اور اللہ تعالیٰ کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے۔ نیکی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ ہم دنیا میں جو بیج بوئیں گے، چاہے وہ اچھائی کا ہے یا برائی کا ہے، ہمیں اس کا وہی پھل ملے گا۔ اگر اچھائی کا ہے تو ہمیں جنت نصیب ہوگی، اگر برائی کا ہے تو ہمیں دوزخ نصیب ہوگی۔ تو ہم لوگ تو نہیں چاہیں گے کہ ہمیں دوزخ نصیب ہو، ہے نا بچوں؟ اچھا جی، تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر یہ اختیار دے دیا کہ وہ اچھائی کا راستہ اختیار کرے یا برائی کا۔ اگر وہ اچھائی کا راستہ اختیار کرے گا، اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کی یاد میں گزارے گا، مخلوق خدا کے ساتھ نیکی اور بھلائی کرے گا، تو یقیناً اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کو اچھے کاموں کا اچھا بدلہ دے گا۔ ایسے شخص کے لیے جنت ہوگی اور وہ ہمیشہ ہمیشہ اس جنت میں رہے گا۔ اس کے برعکس اگر ایک شخص اللہ تعالیٰ کی عبادت اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری سے غافل رہے گا اور اپنی زندگی برے کاموں میں گزارے گا، تو ایسے شخص کو دوزخ میں ڈال دیا جائے گا، جو بدترین ٹھکانہ ہے۔ پیارے بچوں، دنیا کی یہ زندگی ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اس نعمت کا پورا حق ادا کریں، اپنی زندگی اللہ تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق گزاریں اور آخرت میں جنت کے حقدار بنیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ بھی ایسا ہی کرو گے نا سب؟ گڈ، آپ لوگ اچھے کام کرو گے، مما کو تنگ نہیں کرو گے، مما کی نافرمانی نہیں کرو گے، 5 ٹائم کی نماز پڑھو گے، اللہ تعالیٰ کو یاد کرو گے، ٹھیک ہے پیارے بچوں؟ مجھے امید ہے کہ سب کو سبق کی سمجھ آ گئی ہے۔ اب ہم سوال نمبر 1 پر آتے ہیں، خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1 ہے، جب فرشتے اسرافیل علیہ السلام ڈیش پھونکیں گے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے دنیا کی ہر چیز فنا ہو جائے گی، تو کیا پھونکیں گے؟ سور پھونکیں گے۔ ٹھیک ہے، کیا پھونکیں گے؟ سور پھونکیں گے۔ دنیا آخرت کی ڈیش ہے، کیا ہے؟ کھیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے ساتھ ڈیش مقرر کر رکھے ہیں، 2 فرشتے۔ روز جزا ہر انسان کو اس کا اعمال ڈیش پیش کیا جائے گا، اعمال نامہ پیش کیا جائے گا۔ میدان حشر میں ڈیش قائم ہوگا، میزان عدل۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا، جی، تو یہاں پہ انسان آئے گا۔ اب پیج نمبر 13 پر آئیں۔ دنیا کی یہ زندگی ہمارے لیے بہت بڑی ڈیش ہے، نعمت۔ ہمیں اپنی زندگی اللہ تعالیٰ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیش کے مطابق گزارنی چاہیے، تعلیمات کے مطابق۔ پیارے بچوں، اگر آپ کو یہاں پہ میری بلینکس نظر آ رہی ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو یہ میں نے یہاں پہ لکھی ہیں، آپ اس کو دیکھ کر اپنی بک پہ اتار سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب سب اپنی کاپی نکالیں، جی۔ تو جن بچوں کی کاپیز پہ ٹیگ لگے ہیں وہ
کاپی کا ایک پیج چھوڑ کر کام کریں. جن بچوں کی کاپیز پہ ٹیگ نہیں لگے وہ کاپی کے پھر 4 پیجز چھوڑ کر کام کریں. جی تو نمبر شمار، اسلامیات، جماعت کا کام، اوپر پراپر ڈیٹ جس دن آپ نے کام کرنا ہے وہی ڈیٹ مینشن کرنی ہے. سبق نمبر 1 دنیا آخرت کی کھیتی ہے، مارجن لائن، سوالات جوابات، کتاب صفحہ نمبر 13. جی ہاں، کتاب صفحہ نمبر 13 میں جتنے بھی کوئسچن مینشن ہیں ہم نے وہ کاپی پہ کرنے ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ کو میرے پڑھائے ہوئے کام کی سمجھ آئی ہے، کاپی پہ کروائے ہوئے کام کی سمجھ آئی ہے. گھر پہ رہیں، محفوظ رہیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں سوالات جوابات کے ساتھ ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.